وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة يونس سے اپنے دوسرے سیشن کا آغاز کر رہے ہیں. الف لام را حروف مقطعات ہیں. تلك آیات الكتاب الحکیم. یہ آیات ہیں حکمت بھری کتاب کی. اکان للناس عجبا ان اوحینا الى رجل منهم. کیا لوگوں کے لیے یہ بات باعث تعجب ہے کہ ہم نے وحی کی ایک ایسے آدمی کی طرف جو انہی میں سے ہے. ان انذر الناس کہ آپ خبردار کریں لوگوں کو. وبشر الذین آمنوا اور خوشخبری دیں انہیں جو ایمان لائے ہیں. ان لهم قدم صدق عند ربهم کہ ان کے لیے ان کے رب کے پاس سچائی کا مرتبہ ہے. قال الكافرون ان هذا لساحر مبین کافروں نے کہا بے شک یہ تو کھلا جادوگر ہے معاذ اللہ. ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام بے شک تمہارا رب تو اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا. ثم استوى علی العرش پھر وہ عرش پر مستوی ہوا جیسے اس کی شان کے لائق ہے. یدبر الامر وہی ہر کام کی تدبیر فرماتا ہے. ما من شفین الا من بعد اذنہ کوئی شفاعت کرنے والا نہیں ہے مگر اس کی اجازت کے بعد. ذالکم اللہ ربکم فاعبدوہ وہی اللہ تمہارا رب ہے پھر اسی کی عبادت کرو. افلا تذکرون تو کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے. الیہ مرجعکم جمیعا اسی کی طرف تم سب نے لوٹنا ہے. وعد اللہ حقا اللہ کا وعدہ سچا ہے. انہ یبدا الخلق بے شک وہی مخلوق کو پہلی بار پیدا کرتا ہے. ثم یعیدہ اور پھر وہی دوبارہ زندہ کرے گا. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط تاکہ اللہ انہیں جزا دے جو ایمان لائے اور اچھے عمل کرتے رہے عدل کے ساتھ. والذین کفروا لہم شراب من حمیم اور جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے تو کھولتے ہوئے پانی کا مشروب ہے. وعذاب علیم بما کانوا یکفرون اور دردناک عذاب ہے اس وجہ سے کہ وہ کفر کیا کرتے تھے. هو الذی جعل الشمس ضیاء وہی ہے جس نے سورج کو روشن بنایا. والقمر نورا اور چاند کو منور بنایا. وقدرہ منازل اور اس کے لیے منزلیں مقرر کر دی. لتعلموا عدد السنین والحساب تاکہ تم برسوں کی اور حساب کی گنتی کو جان لو. ما خلق اللہ ذلك الا بالحق اللہ نے سب کچھ صرف حق کے ساتھ پیدا فرمایا ہے. یفصل الآیات لقوم یعلمون وہ وضاحت کرتا ہے اپنی آیات کی ان کے لیے جو جاننا چاہیں. ان فی اختلاف اللیل والنہار بے شک رات اور دل کے بدلنے میں. وما خلق اللہ فی السماوات والارض اور جو کچھ اللہ نے آسمان اور زمین میں پیدا کیا ہے. لآیات لقوم یتقون نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر میں غلطی کرنے سے بچتے ہیں جو اللہ کا تقوی اختیار کرتے ہیں. ان الذین لا یرجون لقاءنا بے شک وہ لوگ جو ہم سے ملاقات کی توقع نہیں رکھتے یعنی آخرت پر ایمان نہیں ہے ان کا. ورضوا بالحیاۃ الدنیا اور وہ دنیاوی زندگی پہ خوش ہو گئے ہیں. واطمئنوا بها اور اس سے مطمئن ہو گئے ہیں. والذین هم عن آیاتنا غافلون اور وہ لوگ ہیں جو ہماری آیات سے غافل ہیں. اولئک مأواهم النار یہی لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے. بما کانوا یکسبون ان اعمال کی وجہ سے جو وہ کمایا کرتے تھے. ان الذین عملوا وعملوا الصالحات بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے عمل کیے. یہدیہم ربهم بإیمانہم ان کا رب ان کے ایمان کی وجہ سے ان کی رہنمائی فرمائے گا. تجری من تحتہم الانہار فی جنات النعیم ان کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی ان نعمتوں کے باغات میں. دعواہم وہ ان کی پکار وہاں ہوگی. وہ جو اہل جنت جنت میں جائیں گے اور اللہ کی ان نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے وہاں پکارتے ہوں گے سبحانک اللہم اے ہمارے رب اے اللہ آپ پاک ہیں. وتحیتہم فیہا سلام اور ان کی دعا وہاں سلام ہوگی سلامتی ایک دوسرے پر بھیجیں گے. وآخر دعواہم اور ان کی آخری پکار ہوگی یعنی اس ہر دعا جو وہ دیں گے اس کا اختتام ہوگا کن الفاظ پر. ان الحمد للہ رب العالمین کہ تمام شکر اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا رب ہے. ولو یعجل اللہ للناس الشر استعجالہم بالخیر اور اگر اللہ جلدی کرتا لوگوں کو شر پہنچانے میں ویسے جیسے اللہ ان کو جلدی سے خیر پہنچا دیتا ہے. آپ نیکی کرتے ہیں تو اس نیکی کا اجر اللہ تعالیٰ جلدی عطا فرما دیتے ہیں دنیا میں بھی عطا کر دیتے ہیں آخرت میں تو محفوظ ہی ہے. اگر اسی طرح شر جلدی پہنچتا
لَقُضِيَ إِلَيْهِمْ أَجَلُهُمْ، تو ان کے لیے مہلت کی مدت پوری کر دی جاتی. فَنَذَرُ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا، بس ہم چھوڑ دیتے ہیں ان لوگوں کو جو ہم سے ملاقات کی توقع نہیں رکھتے، جو آخرت پر ایمان نہیں رکھ رہے. فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، اپنی سرکشی میں وہ بھٹکتے رہتے ہیں. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ، اور جب انسان کو تکلیف پہنچتی ہے، دَعَانَا، وہ ہمیں پکارتا ہے، لِجَنْبِهِ، لیٹے ہوئے، اَوْ قَائِدًا، یا بیٹھے ہوئے، اَوْ قَائِمًا، یا کھڑے ہوئے. یعنی اب جب مشکل میں ہے، مصیبت میں ہے، ہر لمحے میں اللہ کو پکارے گا، اللہ سے مدد مانگے گا. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ، اور پھر جب اس سے اس کی تکلیف کو دور کر دیتے ہیں، مَرَّ كَأَن لَّمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَّسَّهُ، اور وہ ایسے چل دیتا ہے جیسے اس نے کبھی کسی تکلیف میں جو اسے پہنچی ہو ہمیں پکارا ہی نہیں تھا. كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْمُسْرِفِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اسی طرح حد سے گزرنے والوں کے لیے وہ سب خوشنما کر دیا جو اعمال وہ کیا کرتے تھے. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ مِنْ قَبْلِكُمْ، یقیناً ہم نے ان قوموں کو ہلاک کیا جو تم سے پہلے تھیں. لَمَّا ظَلَمُوا، جب انہوں نے ظلم کیا. وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ، اور ان کے پاس ان کے رسول آئے تھے علیہ السلام واضح دلائل کے ساتھ. وَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا، اور ایسا نہیں تھا کہ وہ ایمان لاتے. كَذَلِكَ نَجْزِي الْقَوْمَ الْمُجْرِمِينَ، اور اسی طرح ہم مجرم لوگوں کو بدلہ دیا کرتے ہیں. ثُمَّ جَعَلْنَاكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ مِنْ بَعْدِهِمْ، پھر ہم نے تمہیں زمین میں ان کے بعد جانشین بنا دیا. لِنَنْظُرَ كَيْفَ تَعْلَمُونَ، تاکہ ہم ظاہر کریں کہ تم کیسے عمل کرتے ہو. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب ان پر ہماری آیات تلاوت کی جاتی ہیں واضح. قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا، تو وہ لوگ جو اللہ سے ملاقات کی امید نہیں رکھتے، آخرت پر یقین نہیں رکھتے، وہ کہتے ہیں اِعْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا، اس قرآن کے علاوہ کوئی اور قرآن لے کر آئیں، اس میں احکامات بڑے سخت ہیں، اس پر جو مضامین، جو اعتقادات ہمارے عقیدوں کے خلاف ہیں ان کو نکال لیں اس میں سے، ذرا اس کو تھوڑا ماڈیفائی کر لیں، اس کو ہماری ڈیمانڈ کے مطابق کر لیں. او بدل ہو، یا اسے تبدیل ہی کر لیں. قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہیے، ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، مجھے کوئی اختیار نہیں ہے کہ میں اس قرآن کو اپنی مرضی سے بدل سکوں. ان اتبع الا ما یوحى الی، میں پیروی نہیں کرتا مگر اس کی جو میری طرف وحی کیا جاتا ہے. انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، بے شک میں ڈرتا ہوں اگر میں نے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ جملہ منسوب ہے، اگر میں نے اپنے رب کی نافرمانی کی نا، تو میں بھی بڑے دن کے عذاب سے خوف کھاتا ہوں. قل لو شاء اللہ ما تلوته علیکم، فرمائیے اگر اللہ چاہتا تو میں اس قرآن کی تم پہ تلاوت نہ کرتا. ولا ادراکم، اور نہ ہی اللہ تمہیں اس سے آگاہ کرتا. فقد لبست فیکم عمرا من قبلہ، تم تحقیق میں تو اس سے پہلے ایک عمر تمہارے اندر گزار چکا ہوں، میں نے تو اپنے 40 سال تمہارے ساتھ گزارے ہیں نبوت کے اعلان سے پہلے. ان 40 سالوں میں میری نوجوانی بھی تھی، اور وہ نوجوانی جس میں انسان کے بہکنے کے بڑے امکانات ہوتے ہیں. 40 سال کی زندگی کوئی چھوٹی زندگی نہیں ہے، اور یہ دعویٰ سوائے اللہ کے پیغمبر کے اور کوئی کر ہی نہیں سکتا. کوہ صفا پر اللہ کے بندوں کے سامنے اللہ کی دعوت رکھتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا جملہ یہ ادا فرمایا تھا، لوگوں میں نے تمہارے اندر اپنی 40 سال کی زندگی گزاری، کیا میرے اندر کوئی غیر اخلاقی سرگرمی، کوئی شرک، کوئی کفر، کوئی فال نکالنا، کوئی پانسے کے تیر کھیلنا، کوئی شراب پینا، کوئی جھوٹ بولنا، امانت میں خیانت کرنا، جو تمہارے اندر عام باتیں ہیں، کیا یہ مجھ میں دکھا سکتے ہو؟ کیا 40 سالوں میں میں نے کسی کی امانت میں خیانت کی ہو؟ کیا 40 سالوں میں میں نے کسی سے کوئی برا کلام کیا ہو؟ کیا میں نے کسی کا حق مارا ہو؟ یہ ہے اصل میں کسی شخص کے پیغمبر ہونے کی ایک دلیل، کہ نبوت کے اعلان سے قبل بھی اس شخصیت کی زندگی انتہائی پاکیزہ، انتہائی صاف ستھری، اور ہر قسم کی اخلاقی برائیوں سے پاک ہوا کرتی، تاکہ کوئی اعتراض نہ کر سکے. میں بھی عرض کر رہا تھا نا، ہم کسی کے سامنے دین کی دعوت لے کے جائیں گے تو وہ ہمیں تانا دے گا. تمہیں یاد ہے تم خود کیا کرتے رہے ہو پہلے؟ یہ تانا اللہ کے پیغمبر کو نہیں دیا جا سکتا، اس لیے کہ جتنی خوبصورت زندگی وہ اسے اعلان نبوت سے پہلے گزار کر آئے ہوتے ہیں، اس پر بھی کوئی اعتراض وارد نہیں ہو سکتا. افلا تعقلون، تم سمجھتے نہیں ہو؟ میں نے تمہارے اندر یہ وقت گزارا ہے،
فمن ازلم ممن افترى علی اللہ کذبا، اس سے زیادہ ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ گھڑتا ہے، او کذب بآیاتہ، یا اس کی آیات کو جھٹلائے، انہ لا یفلح المجرمون، بے شک مجرم لوگ کامیاب نہیں ہوا کرتے، ویعبدون من دون اللہ ما لا یضرهم ولا ينفعهم، اور وہ اللہ کے سوا ان کی عبادت کرتے ہیں جو انہیں نہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان دے سکتے ہیں، ویقولون ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، کہتے ہیں یہ تو اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں. قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے، اتنبعون اللہ بما لا يعلم في السماوات ولا في الارض، تم اللہ کو وہ خبر دیتے ہو جو اللہ کے علم میں نہیں ہے، نہ آسمانوں میں نہ زمین میں. اللہ نے تو کسی ایسے شخص کو مقرر نہیں فرمایا، اللہ نے تو کسی کو یہ اختیار نہیں دیا کہ وہ تمہاری سفارش اللہ کے سامنے کرے. سبحانہ وتعالی عما یشرکون، پاک اور برتر ہے ان سے جنہیں وہ شریک بناتے ہیں. وما کان الناس الا امتا واحدہ، اور پہلے یہ سب کے سب جو ہے نا وہ ایک ہی امت تھے. فاختلافوا، پھر انہوں نے اختلاف کیا. ولولا کلمۃ سبقت من ربک، اور اگر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کے رب کی طرف سے بات طے شدہ نہ ہوتی، لقضی بینہم، تو یقیناً ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا. فی ما فیہ یختلفون، اس بات میں جس میں وہ اختلاف کر رہے ہیں. ویقولون، اور وہ کہتے ہیں، لولا انزل علیہ آیت من ربی، کیوں نہیں ہمارے اوپر کوئی ہمارے رب کے معجزوں میں سے کوئی معجزہ نازل کیا گیا. فقل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے، انما الغیب للہ، غیب تو صرف اللہ ہی کے لیے ہے. وہ معجزہ کب آئے گا، اللہ کیا اپنی نشانیاں تمہارے سامنے ظاہر کرے گا، یہ اللہ ہی کے علم میں، یہ اللہ ہی جانتے ہیں. فانتظروا، انتظار کرو، انی معکم من المنتظرین، بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ، اور جب ہم لوگوں کو رحمت چکاتے ہیں اس تکلیف کے بعد جو انہیں پہنچی ہو. اِذَا لَهُمْ مَكْرٌ فِي آیَاتِنَا، تو اس وقت ان کے مکر و فریب میں گرفتار ہوتے ہیں، ہماری آیات میں مکر و فریب کرنے لگتے ہیں، ہماری آیات میں سے ایسی تاویلات نکالتے ہیں جو اللہ کا مطلب نہیں تھا، جو اللہ کا مفہوم نہیں تھا. قل اللہ اسرع مکرا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے، اللہ تمہارے مکر و فریب کا توڑ کرنے میں زیادہ تیز ہے. انا رسلنا یکتبون ما تمکرون، بے شک ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لکھ رہے ہیں اسے جو تم فریب کر رہے ہو. هو الذی یسیرکم فی البر والبحر، وہی ہے جو تمہیں خشکی اور سمندر میں چلاتا ہے. حتی اذا کنتم فی الفلک، یہاں تک کہ جب تم کشتیوں میں ہوتے ہو. وجرینا بہم بریح طیبہ، اور وہ انہیں سازگار ہواؤں کے ساتھ لے چلتی ہیں. وفرحوا بها، وہ اس ہوا سے خوش ہوتے ہیں. معلوم ہوتا ہے کہ بارش آئے گی، موسم خوشگوار ہو جائے گا، گرمی ختم ہو جائے گی. جاءتھا ریح عاصف، اور جب ان کشتیوں پر وہی ہوا تیز ہو جاتی ہے، طوفان کی شکل اختیار کر لیتی ہے. وجاءہم الموج من کل مکان، اور ان پر ہر طرف سے موجیں گھیر لیتی ہیں. وظنوا، اور وہ سمجھ لیتے ہیں، انہم احیط بہم، کہ یقیناً انہیں گھیر لیا گیا ہے، وہ اب ایک مشکل میں پڑ گئے ہیں، وہ طوفان میں پھنس گئے ہیں. دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، اس وقت انہیں معلوم ہے کہ بیچوں بیچ اس سمندر کے جہاں ہر طرف پانی ہے اور طوفان آ چکا ہے اور ہمیں کوئی بچانے والا نہیں ہے سوائے اللہ کے، اس طوفان میں گھرے ہوتے ہیں تو بڑے مخلص ہو کر اللہ کو پکارتے ہیں. لَئِنْ أَنْجَيْتَنَا مِنْ هَٰذِهِ، اے اللہ اگر آپ نے ہمیں اس طوفان سے بچا لیا. لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ، ہم تو تیرے بڑے شکر گزار بندے بن جائیں گے. جب انسان کسی مصیبت میں پھنستا ہے تو اللہ کے ساتھ ایسے وعدے کرتا ہے، بس ایک دفعہ یہ کام ہو جائے اس کے بعد آپ ذرا میری اطاعت دیکھیے، آپ میری عبادات دیکھیے، آپ میرے صدقات دیکھیے. فلما انجاهم، پھر اللہ جب انہیں بچا لیتے ہیں. اذا هم يبغون في الارض بغير الحق، بھول جاتے ہیں کہ ہم کس مشکل میں پھنسے ہوئے تھے، بھول جاتے ہیں جو وعدے انہوں نے اللہ سے کیے تھے. اس وقت تو زمین میں سرکشی کرتے ہیں، ناحق شرک کرنے لگتے ہیں، گناہ کرنے لگتے ہیں. یا ایھا الناس، اے لوگو، انما بغیکم علی انفسکم، تمہاری یہ سرکشی، تمہاری یہ نافرمانی، تمہاری یہ گناہ تمہارے سر پڑیں گے. متاع الحیات الدنیا، اٹھا لو ذرا یہ دنیا کی زندگی کا فائدہ. ثم الینا مرجعکم، پھر ہماری طرف ہی تمہیں لوٹ کر آنا ہے. فننبئکم بما کنتم تعملون، تو جو کچھ تم کرتے رہے ہو ہم تمہیں بتا دیں گے. انما مثل الحیات الدنیا کماء، بے شک دنیا کی زندگی کی مثال تو پانی کی طرح کی ہے. جس دنیا کے لیے تم سب کر رہے ہو، جس دنیا کے لیے اللہ کی نافرمانی کر رہے ہو، اس کی مثال پانی کی طرح ہے. انزلناہ من السماء، ہم نے اسے آسمان سے اتارا. فاختلط بہ نبات الارض، پھر
اس کے ساتھ رل مل کر وہ سمندر میں سے سبزہ نکل آیا. مما یاکل الناس والانعام, اس میں سے لوگ بھی کھاتے ہیں اور یہ جانور بھی کھاتے ہیں. حتی یہاں تک کہ اذا اخذت الارض زخرفها, یہاں تک کہ زمین نے اپنی آرائش حاصل کر لی, ان پودوں کے اوپر پھل پھول آ گئے, خوبصورتی آ گئی, وزینت, اور وہ خوب سج گئی, بہار کا موسم. وزن اہلھا, اور اس کے رہنے والوں نے گمان کر لیا, انہم قادرون علیہا, بے شک وہ اس پر خود قدرت رکھنے والے. جناب یہ ہماری محنت کی کمائی ہے, یہ جو ایک عجیب و غریب سی اصطلاح ہمارے معاشرے میں عام ہو گئی ہے, سیلف میڈ پرسن, وہ جسے اللہ دنیا میں کوئی عزت عطا کر دیتا ہے, جس کے لیے دنیا میں آسانی کر دیتا ہے, وہ پھر اس اصطلاح کو استعمال کرتا ہے. وہ کہتا ہے میں سیلف میڈ آدمی ہوں, میں نے بہت محنت کی ہے, میں نے بہت پڑھائی کی, میں نے فلاں فلاں جو ہے نا معاملات کی مشقتیں کی, اور پھر آج جا کر میں اس مقام پہ پہنچا ہوں. انسان اپنی ان سب چیزوں کو جو اسے اللہ کی طرف سے عطا کی گئی ہوتی ہیں اپنے ساتھ منسوب کرتا ہے, اسے اپنا حق سمجھتا ہے. تو فرمایا وزن اہلھا, اس باغ کے مالک سمجھتے ہیں, انہم قادرون علیہ, ہم اس پر قدرت رکھتے ہیں, جو مرضی کریں اس کے ساتھ. آج ہی اگر پھل پھول ہماری کھیتی لے آئی ہے تو یہ اصل میں ہماری محنتیں ہیں. اللہ فرمانے جب ایسا ہوتا ہے, اتاہا امرنا لیلا او نہارا, تو اس پر ہمارا حکم آ گیا رات اور دن میں, رات یا دن میں, فجعلناها حصیدا, ہم نے اسے کٹی بھی کھیتی کر دیا. ایک ہوا اللہ چلاتے ہیں, ایک بارش اللہ برساتے ہیں, ایک طوفان اللہ چلاتے ہیں, سب ختم. کألم تغنى بلمس, گویا کہ کل وہ تھی ہی نہیں, اللہ اس کی حقیقت ختم کر دیتے ہیں. کذلک نفصل الآیات لقوم یتفکرون, اسی طرح ہم آیات کو واضح کرتے ہیں لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرنے والے ہیں. واللہ یدعو الی دار السلام, اللہ بلاتا ہے سلامتی کے گھر کی طرف. اللہ تمہیں جنت کی دعوت دیتا ہے, اللہ تمہیں ہمیشہ رہنے والی گھر کی دعوت دیتا ہے. تم جس گھر کے لیے بھاگ رہے ہو, دوڑ رہے ہو, محنتیں کر رہے ہو, وہ گھر تمہارا ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے, عارضی ہے. اس سے تمہیں نکالا جائے گا, تمہیں موت آئے گی تو تمہیں جانا پڑے گا, تمہارے عالیشان بنگلے تمہارے کام نہیں آئیں گے, تمہیں اسی 5-6 فٹ کی قبر میں جا کے سونا پڑے گا. وہ چاہے بادشاہ ہو یا فقیر ہو, ٹھکانہ اس کا یہی ہے. اللہ تمہیں بلا رہے جنت کے گھر کی طرف. وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ, اور اللہ جسے چاہتے ہیں سیدھے راستے کی طرف ہدایت نصیب فرما دیتے ہیں. لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةٌ, ان کے لیے جنہوں نے نیک عمل کیا اچھا بدلہ ہے, حسنا, اور اہل علم کا خیال یہ کہ یہاں حسنا سے مراد جنت ہے, وَزِيَادَةٌ, اور اس سے بھی اور زیادہ ہے. جنت سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے؟ تو یہاں اگر حسنہ کا مفہوم لیا جائے کہ جنت کی بات ہو رہی ہے, تو زیادہ تن کا مطلب ہے جنت سے بھی ہم کچھ زیادہ انہیں عطا فرمائیں گے, اور وہ کیا ہے, انہیں اللہ کا دیدار نصیب ہوگا, انہیں اللہ کی رضا نصیب ہوگی, اللہ کی خوشنودی ملے گی. یہ جنت سے زیادہ بڑی نعمت. وَلَا يَرْهَقُ وُجُوهَهُمْ قَتَرٌ وَلَا ذِلَّةٌ, ان کے چہروں پر نہ سیاہی چھائے گی نہ ذلت ہوگی قیامت کے روز. اولئک اصحاب الجنہ, یہ لوگ ہیں جو جنت والے ہیں. ہم فیہا خالدون, اس جنت میں یہ ہمیشہ رہیں گے. اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما دے. والذین کسبوا السیئات, اور جنہوں نے برائیاں کمائی ہیں, جزاء السیئات بمثلها, برائی کا بدلہ اس برائی جیسا ہی ہوگا. وَتَرْهَقُهُمْ ذِلَّةٌ, انہیں ذلت ڈھانپ لے گی. مَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ عَاصِمٍ, انہیں اللہ سے کوئی بچانے والا نہیں ہوگا. كَأَنَّمَا أُغْشِيَتْ وُجُوهُهُمْ قِطَعًا مِنَ اللَّيْلِ مُظْلِمًا, ان کی حالت یہ ہوگی جیسے اندھیری رات کے چند ٹکڑے ان کے چہروں پر لگا دیے گئے ہیں. جتنی اندھیری رات سیاہ ہے نا, ویسی سیاہی, ویسی ذلت ان کے چہروں پر ہوگی. اور اللہ نے سورہ رحمان میں اس کو واضح کیا, یعرف المجرمون بسیماہم, یہ مجرم اپنے چہروں سے پہچانے جائیں گے, ان کے گناہوں کی سیاہی ان کے چہروں پر نمایاں ہوگی. اولئک اصحاب النار, یہ لوگ ہیں جہنم والے. ہم فیہا خالدون, اس جہنم میں ہمیشہ رہنے والے. اللہ ہمیں ان سے محفوظ فرما دے.
وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا اس روز ہم سب کو جمع کریں گے ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا پھر ہم کہیں گے ان لوگوں سے جنہوں نے شرک کیا تھا مَكَانَكُمْ أَنْتُمْ وَشُرَكَاؤُكُمْ تم ذرا ٹھہر جاؤ اپنی جگہ پر یہیں رہنا اور اپنے سارے شریکوں کو بلا لو وہ جنہیں تم اللہ کا شریک ٹھہرایا کرتے تھے بلاؤ انہیں فَزَيَّلْنَا بَيْنَهُمْ پھر ہم ان کے درمیان میں پھوٹ ڈال دیں گے آپس میں لڑنے لگیں گے یہ جو معتقد تھے یہ کہیں گے جناب آپ نے ہمیں اس شرک کے راستے پر ڈالا تھا آپ نے ہمیں ترغیب دی اور جنہیں وہ شریک سمجھا کرتے تھے وہ جواب دیں گے ہم نے نہیں کہا بھائی کسی کو ہم نے تو نہیں کہا تھا ہمیں شریک بناؤ اللہ کا آپس میں ایک دوسرے سے جھگڑا کر رہے ہیں اور کس لیے کر رہے ہیں تاکہ خود جہنم کے عذاب سے بچ جائیں فرمایا وقال شرکاؤہم اور ان کے شریک کہیں گے ما کنتم ایانا تعبدون تم ہماری عبادت تو کرتے ہی نہیں تھے فکفا باللہ شہیدا بیننا وبینکم اللہ ہمارے درمیان میں اور تمہارے درمیان کافی ہے ان کنا عن عبادتکم لغافلین بے شک ہم تمہاری عبادت سے بالکل بے خبر تھے ہنالک تبلو کل نفس ما اسلفت وہاں ہر جان اس عمل کو جانچ لے گی جو اس نے آگے بھیجا تھا وردو الی اللہ مولاہم الحق اور وہ اللہ کی طرف لوٹائے جائیں گے جو ان کا حقیقی مالک ہے وضل عنہم ما کانوا یفترون اور ان سے گم ہو جائے گا وہ جھوٹ جو وہ کھڑا کرتے تھے